سی پیک یعنی چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کی شروعات بہت دھوم دھام سے ہوئی تھی، لیکن پھر ڈیڈ لائنز مس ہونے لگیں اور سارا پروجیکٹ بظاہر سست روی کا شکار ہوتا نظر آیا۔ مسئلوں اور التوا کے باوجود کیا سی پیک نے پاکستان میں لوگوں کی زندگی کو امپیکٹ کیا ہے؟ مطلب بیسک ضروریات ہیں وہ ہم کو یا چائنا نہیں پوری کر سکتی، وہ گورنمنٹ کا کام ہے۔ میرا نام عالیہ ناسکی ہے اور آپ بی بی سی اردو کا پروگرام سیربین دیکھ رہے ہیں۔ سی پیک کے بارے میں پاکستان میں رہ رہ کر بات ہوتی رہتی ہے۔ کچھ لوگ پاکستان کی ممکنہ ترقی سے اس کو جوڑتے ہیں تو کچھ پاکستان کے موجودہ معاشی مسائل کی ذمہ داری کسی حد تک اس پر ڈالتے ہیں۔ آج پروگرام میں ان تمام پہلوؤں کے علاوہ یہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ سی پیک ہے کیا اور اب تک کتنا کامیاب ہے۔ لیکن آئیں پہلے آپ کو قلندر آباد کے محمد سلیم اوان سے ملاتے ہیں، جن کی زندگی سی پیک کے تحت بننے والی موٹر وے کی وجہ سے واقعی بہتر ہوئی ہے۔ جب سے یہ ادھر کام شروع ہوا ہے تو الحمدللہ ہمارے قلندر آباد کو ایک وسیع یعنی تاجر کے حیثیت سے میں آپ سے بات کروں گا کہ بہت سے ہمیں فائدے ہوئے ہیں۔ یعنی ہمارے جو قلندر آباد کے جو گاہک ہیں مختلف شہروں سے آ رہے ہیں، یعنی حویلیاں سے، ہاری پور سے، مانسیرا سے۔ اس کے علاوہ جو ہم خود مارکیٹ میں جاتے ہیں، یعنی پنڈی، گوجرانوالا، مختلف شہروں میں ہمیں جانا ہوتا ہے، تو ہمارا ٹائم جو ہے نا بہت سے، یعنی جہاں پہ آپ ہمارا 3 سے 4 گھنٹے پنڈی یا اسلام آباد کے لگتے تھے، وہاں سے ہم 1 سے 1.5 گھنٹے میں ہم اپنا کام مکمل کر کے واپس آ جاتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ ادھر کی جو پراپرٹی تھی، یعنی جس کی کنال کی اگر 30 سے 40 لاکھ روپیہ اس کی تھی، تو ابھی وہ 30 سے 40 لاکھ مرلے میں آ گئی ہے۔ اور آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ یہ سی پیک سے نکلتے ہوئے کوئی دکان وہاں پہ نہیں تھی، ابھی ماشاءاللہ مارکیٹیں بن رہی ہیں اور لوگوں کا جو ہے نا ادھر کا رخ ہے، اور لوگ ایک اچھے اس یعنی سی پیک سے ہمیں پورے علاقے کو بہت فائدہ ہوا ہے، اور خاص ہمارے قلندر آباد کے لوگوں کو بہت سا فائدہ ہوا ہے۔ یہ تو ایک تاجر ہیں، لیکن اس علاقے کے لوگ اوور آل سی پیک اور اس کے امپیکٹ سے خوش نظر آتے ہیں۔ اس سے ہماری زندگی اور کاروبار پہ بہت زبردست فرق پڑا ہے۔ اس سے آنے جانے میں مسائل بہت کم ہوئے ہیں، جیسے ٹریفک جام ہو جاتی تھی، بہت زیادہ ٹائم لگتا تھا، اب یہ ٹائم بہت کم ہو گیا، اب بہت جلدی ہم پہنچ جاتے ہیں، ٹریفک نہیں جام ہوتی۔ اس سے یہ ہے کہ ایک تو ٹریفک بہت کم ہوئی ہے، اور جو مطلب ٹورسٹ آتے ہیں تو یہاں کا وزٹ وہ لازمی کر کے جاتے ہیں، اور یہاں کی مارکیٹ وغیرہ، اور ماشاء اللہ بہت اچھا افیکٹ پڑا ہے یہ موٹر وے کی وجہ سے نا۔ سی پیک سے بہت زیادہ آسانی ہو گئی ٹریول کرنے میں۔ تو ہم لوگ ہری پور میں جاتے ہیں، حویلیاں میں جاتے ہیں، ہماری کلاسز ہوتی ہیں، تو ہمیں بہت زیادہ آسانی ہوگی اور ہمارے کسٹمر کو بھی بہت زیادہ آسانی ہوگی، پہلے تو بہت ٹائم لگتا تھا۔ یعنی انڈیویژول کیسز میں تو شاید فائدے واضح ہیں، لیکن یہاں پر شاید سی پیک سے جڑے مکمل نامکمل پروجیکٹس پر ایک نظر ڈالنا ضروری ہے تاکہ اس کی اسکیل اور امپیکٹ کا اندازہ لگایا جا سکے۔ سی پیک کے تحت پاکستان میں 17,045 میگا واٹ بجلی کی پیداوار، ملک بھر میں سڑکوں اور ریل کے بنیادی ڈھانچے کی جدید کاری، چین کے ساتھ نئے آپٹیکل فائبر کنیکشنز، گوادر اور دیگر بندرگاہوں میں بہتری اور تجارت، اور اہم شہروں اور 9 اسپیشل اکنامک زونز میں 4 اربن ماس ٹرانزٹس کے پروجیکٹس کو مکمل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا، اور یہ تمام پروجیکٹس 2030 تک مکمل ہونے تھے۔ ان میں سے اب تک $19 ارب کی سرمایہ کاری والے 27 پروجیکٹس مکمل ہو چکے ہیں، جبکہ $35 ارب سے زیادہ کی سرمایہ کاری والے 63 پروجیکٹس ابھی بھی باقی ہیں۔ ان منصوبوں میں سرمایہ کاری کرنے والی چینی کمپنی کی رپورٹ کے مطابق مکمل ہونے والے پروجیکٹس میں 11 کا تعلق توانائی کے شعبے سے اور 7 پروجیکٹس پاکستان میں بنیادی ڈھانچے میں بہتری لانے کے لیے تھے، جبکہ گوادر میں اب تک بندرگاہ کے 3 پروجیکٹس کے علاوہ 6 سوشیو اکنامک پروجیکٹس بھی مکمل ہو چکے ہیں۔ یعنی پروجیکٹس کی ڈیلیوری میں جو تاخیر ہو رہی ہے اس سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ تاخیر اب ایک پولیٹیکل فٹ بال بنتی جا رہی ہے۔ دیکھیے 2018 تک تو ان منصوبوں پر ریکارڈ رفتار کے ساتھ کام ہوتا رہا، لیکن 2018 کے بعد جو نئی حکومت آئی اس نے سی پیک کے حوالے سے غیر ذمہ دارانہ بیانات دیے، اس پر الزامات لگائے، بلا وجہ شکوک و شبہات پیدا کیے۔ 2022 میں جب ہماری حکومت واپس آئی، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان پر کام کی رفتار کو تیز کریں۔ اس وقت بلا شبہ ایک بڑا ہمارا مسئلہ یہ بھی ہے کہ پاکستان جن معاشی چیلنجز سے گزر رہا ہے اس کی وجہ سے ہمارا ترقیاتی بجٹ کا حجم کافی سکڑ چکا ہے، اور اس میں نئے منصوبے شروع کرنے کی اتنی سپیس نہیں ہے جتنی کہ ماضی میں ہمارے پاس دستیاب تھی۔ سی پیک کے جو سڑکیں ہیں، ہائی ویز،
وہ تحریک انصاف کی حکومت میں زیادہ بنی اور مسلم لیگ نون کی وقت میں کم ان کی کنسٹرکشن ہوئی تھی. بجلی کے منصوبوں میں یہ بھی بتا دوں کہ ان کے وقت میں مسلم لیگ نون کے وقت میں صرف بجلی بنانے کے کارخانے لگائے گئے تھے, ترسیل کے نظام کا کوئی کام نہیں ہوا تھا. وہ ہمارا ترسیل کا منصوبہ بھی سی پیک کا جو ہے وہ مکمل کیا گیا. علامہ اقبال انڈسٹریل زون سٹارٹ ہوا, رشکئی انڈسٹریل زون سٹارٹ ہوا, انفارمیشن ٹیکنالوجی, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, جو ایگریکلچر, یہ سب جو ہیں نئے ایریاز جو ہیں ان کے اندر وسعت دی گئی. تو سی پیک براڈن بھی ہوا اور ڈیپن بھی ہوا تحریک انصاف کی حکومت میں. آئیے یہاں پر کوئکلی سی پیک کی ٹائم لائن پر نظر ڈالتے ہیں. مئی 2013 میں چینی وزیراعظم نے اپنے دورے پاکستان میں چین کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یا بی آر آئی کے تحت سی پیک منصوبے کا خیال پیش کیا. اپریل 2015 میں دونوں ملکوں نے پاکستان میں تعمیر اور ترقی کے مختلف پروجیکٹس کے لیے 46 ارب ڈالر مالیت کی 51 مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے. نومبر 2017 میں لانگ ٹرم اگریمنٹ یا لمبی مدت کے سمجھوتے پر دستخط ہوئے, جس کا دورانیہ 2017 سے 2030 ہے. اس سمجھوتے کا پہلا مرحلہ 2020 تک مکمل ہونا تھا, دوسرے یا درمیانی مرحلے کے لیے 2025 کی ڈیڈ لائن رکھی گئی اور تیسرا مرحلہ 2030 تک مکمل ہوگا. فروری 2022 میں سی پیک کے نئے سمجھوتے کے تحت اس منصوبے کی مجموعی لاگت اب 62 ارب ڈالر ہے. بلوچستان میں ویسے تو سی پیک کے حوالے سے کافی تنقید ہوتی رہتی ہے, لیکن بعض سوشو اکنامک پروجیکٹس کا صوبے میں مثبت امپیکٹ بھی ہو رہا ہے. میں جو ہے 2017 سے یہاں پہ ٹیچنگ کر رہی ہوں. یہاں پہ جو ہے پہلے ہم نے میٹرک بھی جو ہے ٹی سی ایف سے حاصل کیے, اپکو کی وجہ سے. اپکو جو ہے اپکو نے سہولت دی ہمیں. میں یہاں پہ پہلے اسکول نہیں تھی, جو ہے اسکول بنایا اپکو ٹی سی ایف, اس کا نام اپکو ٹی سی ایف ہے. وہاں پہ میں نے میٹرک حاصل کی. پھر 2017 سے میں نے یہاں پہ ٹیچنگ اسٹارٹ کی. اب تک ماشاءاللہ سے میں جو ہے ٹیچر ہوں, یہاں پہ ٹیچنگ کر رہی ہوں. پہلے جو ہے یہاں پہ تعلیم کی بالکل بھی سہولت نہیں تھی. لوگوں نے جو ہے پڑھا لکھا نہیں ہے, تو اب ماشاءاللہ سے لوگ پڑھ رہے ہیں, پھر پاس کر کے ٹیچنگ بھی کر رہے ہیں. یہیں پر اپنے علاقے میں اسکول بھی ہے, سب یہاں پہ ٹیچنگ بھی کر رہے ہیں. ماشاءاللہ سے کاپیاں مفت ہیں, یونیفارم مفت ملتے ہیں, بکس وغیرہ ساری چیزیں مفت یہاں پہ ملتی ہیں. لیکن اس طرح کے کچھ پروجیکٹس کا یہ مطلب نہیں کہ بلوچستان میں سب سی پیک سے خوش ہیں. ہمیں جو ہے چونا لگا کے پتہ نہیں کیا کر کے چلے جاتے ہیں, اور جو ہے کچھ کام کرتے نہیں ہیں, کام کی کوئی بات ہی نہیں کرتے. اور بات کرنے آتے تو بس ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے, ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے. پورا دن پوری جتنے بھی ہم نے یہاں پہ ہڑتال وغیرہ اسٹرائک وغیرہ کیے ہیں, وہ سب میں یہی کہتے رہتے ہیں, اب کچھ کرتے نہیں ہیں. دیکھیں, ہمیں جو مسئلے درپیش ہیں, جیسے بنیادی ضرورت ہے سب کی, بجلی, گیس, ٹھیک ہے, اور اچھا روڈ علاقے میں, روزگار, جو ہماری مطلب بیسک ضروریات ہیں, وہ ہم کو یا چائنا نہیں پوری کر سکتی, وہ گورنمنٹ کا کام ہے. دیکھیں, اب بظاہر نظر تو کچھ نہیں آ رہا, نظر اس لیے نہیں آ رہا. دیکھیں, سب سے جو بنیادی حق ہے وہ ہمارا ہے بجلی, پانی, گیس. تقریباً کوئی 13 سال ہو گئے ہمارے پاس بجلی نہیں ہے. ظاہر ہے کہ سی پیک کے منصوبوں پر بعض لوگوں کی جانب سے تنقید بھی کی گئی ہے. سی پیک کی بہت سی چیزیں پوری طرح واضح نہیں ہیں. مثال کے طور پر, چین نے پاکستان کو کس انٹرسٹ ریٹ پر قرض فراہم کیے ہیں. ایک خیال یہ ہے کہ یہ قرضے بہت اونچی شرح پر حاصل کیے گئے ہیں. منصوبے پر مبینہ کرپشن کے الزامات بھی لگائے گئے ہیں, اور بلوچستان کے قوم پرستوں نے گوادر پورٹ پر چین کے کنٹرول سے متعلق خدشات کا اظہار بھی کیا ہے, کیونکہ یہ پورٹ پورے سی پیک کے لیے اہم ہے, اور اسی سے چین ان منڈیوں تک براہ راست رسائی حاصل کر سکتا ہے جو دنیا کے تیل کا تقریباً 50% اور قدرتی ذرائع کا 38% حصہ رکھتی ہیں. خیر, سی پیک کی شروعات سے ہی ایک طرف اس کا خیر مقدم کیا گیا تو دوسری طرف اس پر تنقید بھی ہوئی. دیکھیں, اس بات سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ ڈیولپمنٹ اہم بھی ہے اور ہونی بھی چاہیے, لیکن کس قیمت پر؟ سوال شاید یہ ہے کہ اگر ترقی کی شرائط آپ نہیں کوئی اور طے کرے, تو کیا ترقی کا یہ ماڈل کارآمد بھی ہے؟ اور اگر اس ترقی کے فائدے عوام تک نہ پہنچیں اور ملک کو اس کی جو قیمت چکانی پڑے اس میں وقت کے ساتھ ساتھ اضافہ ہی ہوتا جائے, تو پھر شاید ترقی کے اس ماڈل کے بارے میں سوال اٹھنا جائز ہے. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں, اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں.